السلام علیکم دوستو، اس ویڈیو میں ہم آپ کو کالے جادو کے لیے خواتین کے بالوں کی خرید و فروخت کے حوالے سے اہم معلومات فراہم کر رہے ہیں۔ سب سے سخت ترین جادو بالوں سے کیا جاتا ہے۔ ویڈیو کے آخر میں ہم آپ کو بالوں پر جادو سے بچاؤ کا ایک ایسا مجرب طریقہ بتائیں گے جس پر عمل کرنے سے آپ جادو سے محفوظ رہیں گے۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھیں، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے بٹن کو بھی دبا دیں۔ ملک کے مختلف علاقوں میں خواتین کے بال سفلی عمل کرنے والے عاملوں کو فروخت ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ معلوم ہوا ہے کہ ایک ایسا گروہ متحرک ہے جو خواتین کے سر کے بال انتہائی مہنگے داموں خرید رہا ہے، جبکہ کئی دیگر لوگوں نے اس گینگ سے وابستہ افراد کو کچرے کے ڈیروں سے ایسے بال اکٹھے کرتے ہوئے بھی دیکھا ہے جو خواتین کوڑے کی نظر کر دیتی ہیں۔ یہ لوگ اس جواز کی بنیاد پر سر کے بال خریدتے ہیں کہ یہ اعضاء کی پیوند کاری میں استعمال ہوتے ہیں۔ لیکن چند روز قبل ملک کے ایک مقبول اخبار نے اس بارے میں جو انکشاف کیا، اس کے مطابق سر میں کنگھی کرتے ہوئے خواتین کے جو بال ٹوٹ جاتے ہیں، ان کو کالا جادو کرنے والے عامل اپنے کارندوں کے ذریعے خریدتے ہیں، کیونکہ بے اولادی، گھریلو ناچاکی، محبت میں ناکامی، کاروباری خسارے کے توڑ اور دوسروں کو نقصان پہنچانے کی غرض سے خواتین کے بالوں پر کالا جادو کیا جاتا ہے۔ اس طرح بیوٹی پارلرز اور کباڑیوں کے ذریعے بالوں کی خرید و فروخت ایک منافع بخش کاروبار بن گیا ہے۔ جادو واقعات کو غیر فطری طور پر ظہور پذیر لانے کا ایک فن ہے، جبکہ کالا جادو ایک ایسا سفلی عمل ہے جو ارواح خبیثہ یا شیاطین کی استعانت اور ناجائز طریقے سے کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے استعمال کیا جائے۔ سحر برحق ہے، اور اس کے عجیب و غریب اثرات سحر زدہ شخص میں ظاہر ہوتے ہیں۔ کالے جادو سے متاثرہ شخص شدید توہمات میں گر جاتا ہے، بعض صورتوں میں وہ سخت بیمار رہتا ہے اور اسے علاج معالجے سے بھی کوئی شفا نہیں ہوتی۔ البتہ اس کا روحانی علاج کرانا درست عمل ہے۔ عاملوں کو کالے علم کے لیے بعض اشیاء آسانی سے دستیاب ہو جاتی ہیں، جیسے کالے بکرے کا سر، انڈے، بکرے کی کلیجی وغیرہ، لیکن انسانی ہڈیاں، خواتین کے ایسے بال جو سر میں کنگھی کرنے کے دوران ٹوٹے ہوں، اور مردوں کے کفن کا ٹکڑا حاصل کرنے کے لیے عاملوں کو کافی تگ و دو کرنی پڑتی ہے۔ خواتین کے بال خریدنے کے لیے جہاں ان عاملوں کے کارندے ویوپاری موجود ہیں، وہیں انسانی ہڈیاں اور کفن کا ٹکڑا حاصل کرنے کے لیے قبرستان کے گورکنوں کی خدمات حاصل کی جاتی ہیں، جو تازہ دفن کی گئی لاشوں سے انسانی ہڈیاں اور کفن کا ٹکڑا منہ مانگی قیمت پر ان عاملوں کے ہاتھ فروخت کرنے کے دھندا میں ملوث ہو جاتے ہیں۔ آج سے چند برس قبل تک گھر کے بوڑھے بزرگ خواتین کے سر کے بالوں اور کٹے ہوئے ناخنوں کو سرعام پھینکنا نحوست کی علامت سمجھتے تھے، اس لیے وہ اس بات کی سختی سے تاکید کرتے کہ بالوں اور ناخنوں کو پھینکنے کی بجائے کسی مناسب جگہ پر دفن کر دینا چاہیے۔ ماضی میں بزرگوں کی باتیں کافی اثر رکھتی تھی، یہاں تک کہ قصائی بھی بڑی ہڈی سے گوشت صاف کر کے اسے پھینکنے سے پہلے بگتا مار کر توڑ دیتے تھے۔ جب ان سے پوچھا جاتا کہ آپ ہڈی سے گوشت صاف کر کے اسے توڑ کر کیوں پھینک دیتے ہیں، تو جواب ملتا کہ باپ دادا کی روایت ہے کہ ثابت ہڈی سفلی عمل کالا جادو کرنے والوں کے کام آتی ہے۔ لیکن موجودہ دور میں ان باتوں پر بالکل بھی دھیان نہیں دیا جاتا۔ یہی وجہ ہے کہ خواتین کی لاپرواہی کی وجہ سے ان کے سر کے بال کوڑا کرکٹ کے ڈھیروں پر پہنچ کر ایسے انسانیت دشمن لوگوں کے ہاتھ لگ جاتے ہیں جو شیطان کے چیلے کہلاتے ہیں۔ کتنا افسوسناک امر ہے کہ ایک عورت کی لاشعوری کے باعث جب یہ بال سفلی عمل کرنے والوں کے ہاتھ لگتے ہیں، تو وہ ان بالوں کے ذریعے جادو کر کے کتنے معصوم انسانوں کو اذیت میں مبتلا کرتے ہوں گے۔ اور یقیناً اس کا اثر ان خواتین پر بھی پڑتا ہوگا جن کے بال اس شیطانی کام میں استعمال ہوتے ہیں۔ دین اسلام میں جادو کو حرام قرار دیا گیا ہے، اور اسے سیکھنے اور سکھانے والا دونوں دوزخی ہیں، کیونکہ یہ بندے کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام سے دور کرتا ہے۔ جادو کی بنیاد چونکہ گندگی ہوتی ہے، اس لیے اسے سیکھنے کے لیے سب سے پہلے اپنا ایمان فروخت کرنا پڑتا ہے، پھر ہر وہ کام کرنا پڑتا ہے جو بندے کو گناہ کی تاریکیوں میں گم کر دے۔ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ جادو بڑی حقیقت ہے، لیکن یہ انسان کا دشمن ہے، اس کی کاٹ بڑی خطرناک ہے۔ البتہ قرآنی تعلیمات کے ذریعے اس کے اثر کو زائل کیا جا سکتا ہے۔ جادو کی حقیقت قرآن میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کے واقعے میں بھی موجود ہے۔
جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی جادو ہوا اور اس کا اثر بھی ظاہر ہوا تھا۔ بخاری کی روایت کے اعتبار سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جادو کی اعلیٰ قسم کا شکار ہوئے تھے۔ اس وقت حضرت جبریل علیہ السلام موعظت عین لے کر حاضر ہوئے اور فرمایا کہ ایک یہودی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا ہے اور یہ جادو ایک کنویں میں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منگوایا۔ یہ ایک کنگھی کے دندانوں اور بالوں کے ساتھ ایک دانت کے اندر 11 گرہیں پڑی ہوئی تھیں۔ حضرت جبریل علیہ السلام کے بتانے کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم موعظت عین پڑھتے جاتے تو گرہ کھلتی جاتی۔ موعظت عین کے اختتام پر ساری گرہیں کھل گئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح صحیح ہو گئے جیسے کوئی شخص جکٹ بندی سے آزاد ہو جائے۔ دین اسلام نے جادو کے توڑ کے لیے جو روحانی علاج بتایا ہے وہ موعظت عین کا پڑھنا ہے۔ قرآن مجید کی سورہ فلق اور سورہ ناس کو مشترکہ طور پر موعظت عین کہا جاتا ہے۔ اگرچہ قرآن مجید کی یہ آخری دو صورتیں بجائے خود الگ الگ ہیں اور مصحف میں الگ ناموں ہی سے لکھی ہوئی ہیں، لیکن ان کے درمیان باہم اتنا گہرا تعلق ہے اور ان کے مضامین ایک دوسرے سے اتنی قریبی مناسبت رکھتے ہیں کہ ان کا ایک مشترک نام موعظت عین یعنی پناہ مانگنے والی صورتیں رکھا گیا ہے۔ امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ نے دلائل نبوت میں لکھا ہے کہ یہ نازل بھی ایک ساتھ ہی ہوئی ہیں، اسی وجہ سے دونوں کا مجموعی نام موعظت عین ہے۔ یہ دونوں صورتیں دراصل جادو اور بعض دوسرے شرور سے اللہ کی پناہ حاصل کرنے کی دعا ہیں۔ اگر پورے یقین کے ساتھ پڑھی جائیں تو ان سے بڑھ کر کوئی اور چیز نہیں ہے۔ علماء اکرام بھی اس بات پر متفق ہیں کہ اگر کسی پر سحر کر دیا گیا ہو تو وہ یہ دونوں صورتیں خود بھی پڑھ سکتا ہے اور کسی مسلمان عالم باعمل سے علاج بھی کروا سکتا ہے۔ جادو ایک فریب، کھلا شرک اور اپنی ناجائز خواہشات کو شیطانی عمل کے ذریعے حاصل کرنے کا آسان اور فوری راستہ ہے۔ اس راستے پر چل کر آدمی دین اور دنیا دونوں گواہ بیٹھتا ہے۔ موجودہ دور میں تو لوگوں نے اسے پیسے کمانے کا ایک ذریعہ بنایا ہوا ہے۔ سادہ لوہ لوگ بہت آسانی سے جعلی عاملوں کی باتوں میں آ جاتے ہیں اور کئی بار اپنی قیمتی دولت اور عزت سے ہاتھ گنوا بیٹھتے ہیں۔ البتہ ایک بڑی تعداد میں کالے علم کے ماہر بھی موجود ہیں۔ یاد رہے کہ جادو کرنے والا اور جادو کرانے والا دونوں دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتے ہیں۔ بالوں کے جادو سے بچنے کا طریقہ یہ ہے، کنگھی کرتے ہوئے جب بال اتریں ان کو پھینکنے سے پہلے بالوں کی گٹھ بنا کر اللہ اکبر پڑھتے ہوئے ان کو کینچی سے تین جگہ سے کاٹ دیں۔ ایسا کرنے سے بالوں پر جادو نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں بھی ضرور شیئر کریں۔ جادو کے حوالے سے مزید اہم معلومات ہم آپ کو فراہم کرتے رہیں گے۔ ہم امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔